अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़ेर बहस में खुश आमदीद। आज हम पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसन रिजवी साहब, दफाई तज्ज़िया नगार और मौक़िक़, और टेलीफोन पे हमें ज्वाइन करेंगे शफ़क़त महमूद साहब, PTI के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू। डॉक्टर साहब ये बताइए कि सारी दुनिया बदल गई है। चीन, कम्युनिस्ट चाइना एक ज़माने में बिल्कुल एक आइसोलेटेड मुल्क था और पाकिस्तान की दोस्ती उससे बहुत क्या कहा जाता था, अब भी कहते हैं कि एज डीप एज दी ओशियन एंड एज हाई एज द माउंटेन। और बल्कि मैं गया गिलानी साहब के साथ चाइना गुज़श्ता बरस, तो उन्होंने उसमें इजाफा किया कि एज स्वीट एज हनी। लेकिन वो भी हमें कहता है अब कि जी वो अपनी आइसोलेशनिस्ट पॉलिसी और जो पुरानी कोल्ड वॉर की पॉलिसी निकल के कि आप भारत से अपना तल्लुकात ठीक करें। इसी तरीके से देखें, भारत जो एक ज़माने में 70s में सोवियत कैंप में था और उसके साथ फ्रेंडशिप एंड पीस ट्रीटी साइन की थी, और पाकिस्तान के 2 लाख करने में उसका और सोवियत यूनियन का, फॉर्मर सोवियत यूनियन का बड़ा हाथ था। अब वो भी सोवियत कैंप में नहीं रहा, बल्कि ऐसे नज़र आता है कि अमेरिका उसकी जुल्फ़ का ज़्यादा असीर है, उनसे सिक्योरिटी पैक्ट साइन हुआ है। इसी तरह आप देखें सेंट्रल एशिया के ममालिक जो हैं उनकी पॉलिसियों में तब्दीली आ गई है। लेकिन इस सारी तब्दीली के अंदर अगर नज़र आता है तो पाकिस्तान नज़र आता है कि पाकिस्तान की पॉलिसी में कोई तब्दीली आई है। आया हम अभी तक उसी तरह इंडिया सेंट्रिक हैं जैसे होते थे, यानी इंडिया सेंट्रिक से मुराद है कि हम भारत को अज़ली दुश्मन समझते हैं। इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान में हम स्ट्रेटिजिक डेप्थ के कायल हैं। इसी तरीके से हम अमेरिका के साथ प्रो वेस्ट भी होना चाहते हैं, लेकिन अमेरिका से हमारी मुखासमत भी है। तो इस सारे पस मंज़र में आप किस तरह बयान करेंगे कि हम हालात के साथ तब्दील नहीं हो रहे या हम पहले ही हमेशा सही सिमत में रहे? देखिए, पाकिस्तान का मेरा ख्याल है मसला ये है कि वो कुछ चीज़ों में उसके यहाँ जमूद आ गया है, कुछ सोच में जमूद है। जिस तरह आपने कहा कि भारत से रिलेशनशिप अगरचे इम्प्रूव करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अब भी आपको इतनी मुखालफत पाकिस्तान के अंदर मिल जाती है। और कुछ ये है कि नई सिचुएशन, जो नई दुनिया जो बदल गई है, उसके मुताबिक हम तब्दील होना नहीं चाहते। दूसरी हमारी प्रॉब्लम ये हो गई है कि किसी मुल्क की खारजा पॉलिसी का दारो मदार मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल पे होता है। यानी आप अंदरूनी तौर पे कितना आप में इस्तेहकाम है, कितनी आपकी इक्तसादी सूरत हाल बेहतर है, और किस हद तक आप बैनुल अक़वामी से कम्युनिटी से रेलेवेंट हैं। हमारी अंदरूनी सूरत हाल सियासी हो या इक्तसादी हो, और ख़ुसूसन इक्तसादी इतनी ख़राब है कि हमारे फ़ॉरेन पॉलिसी के जो एम्बिशियस ऑप्शंस जिनका हम तज़किरा करते हैं, जो हमारी ख्वाहिशात हैं, उन ख्वाहिशात को हम इम्प्लीमेंट इसलिए नहीं कर सकते कि अंदरूनी तौर पे इक्तसादियात हमारी बहुत ख़राब हालत में है। तो उसकी वजह से हम बहुत हाई प्रोफाइल विश लिस्टों पे चलते हैं और ये बात मानने को तैयार नहीं है कि दुनिया बदल गई है, दुनिया के तकाज़े बदल गए हैं। और अगर आज पाकिस्तान ने एक मौसर खारजा पॉलिसी करनी है तो उसके लिए आइसोलेशन रास्ता नहीं है, उसके लिए रास्ता ये है कि हम इस बात को एड्रेस करें कि दुनिया पाकिस्तान के बारे में ये शकूक व शुबहात का क्यों इजहार करती है, और उन शकूक व शुबहात को या वो सवालात जो दुनिया उठाती है, हम उसके जवाबात किस हद तक दे सकते हैं। ये खारजा पॉलिसी हमारी जो है बनती कहाँ पे है? ये इसके ऊपर सिविलियन ओनरशिप है या जैसे बाज़ नाकदीन ये कहते हैं कि ये तो बनती GOHQ में, और जो फ़ौज के ज़हन में अपना एक स्ट्रेटिजिक पैराडाइम है, यानी कि जो पाकिस्तान के लिए उनकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए गिरद के इलाके या खारजा पॉलिसी में, वो उसके मुताबिक वो सिक्योरिटी ड्रिवन एक हमारी पॉलिसी है। बल्कि बाज़ लोग तो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान है ही एक सिक्योरिटी स्टेट, कि हम समझते हैं कि हमारी जो स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंस इतनी है कि हमें सारी पॉलिसी जो है उसके मुताबिक ही उसका तयन करना चाहिए, और वो करेगा भी GHQ। देखिए, इस वक्त जो बुनियादी जो इनपुट है आपकी सिक्योरिटी पॉलिसी के बारे में और फॉरेन पॉलिसी के बारे में, वो तो GHQ और ISI से आती है। पहले तो आज से कुछ अर्सा पहले तो ये सूरत हाल, इनपुट आना मुश्किल चीज़ है कतई कलामी डॉक्टर साहब, लेकिन पॉलिसी बनाना मुख्तलिफ चीज़ है। देखिए उसमें है फ़र्क है। देखिए उसमें फ़र्क ये है कि माजी में तो ये था कि कुछ एरियाज़ के अंदर हमारा जो सिविलियन एलीट है
وہ فورن پالیسی نہیں بناتا تھا، اور فورن آفس کا کام ایک ایسی خارجہ پالیسی کو امپلیمنٹ کرنا تھا جو GHQ سے آتی تھی۔ یہ وہ پالیسی کا سٹائل تھا جو ہم نے 80s میں ڈیولپ کیا، یعنی افغانستان والا پہلی جو جنگ تھی اس وقت ساری خارجہ پالیسی جو ہے وہ ISI اور فوج نے سنبھال لی، اور اس کے بعد بھی اسی طرح چلتا رہا۔ اب تھوڑی سی صورتحال میں جو فرق پڑا ہے وہ اتنا ہے کہ اب فوج کو اس بات کی ضرورت ہے کہ جو اس کی کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی ہے اس پہ سویلین سپورٹ حاصل ہو جائے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک سویلین فرنٹ ہونا ضروری ہے انٹرنیشنل کمیونٹی سے انٹریکٹ کرنے کے لیے۔ اس کی وجہ سے فورن آفس کے رول میں تھوڑا سا اضافہ ہوا ہے، لیکن ڈیسائسو فیصلے جو ہیں وہ ISI اور جو ہمارا آرمی ہیڈ کوارٹر ہے اس کی طرف سے جو ان پٹ دی جاتی ہے، کیونکہ فیصلہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ 2 لیول ہیں۔ ایک لیول وہ ہے جس میں آرمی چیف، پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ مل کے بیٹھتے ہیں اور وہ کی ڈیسیجنز جو لیتے ہیں۔ دوسرا لیول وہ ہے جس میں آپ کی آرمی ہیڈ کوارٹر، ISI اور اس کے بعد فورن آفس والے مل کے بیٹھتے ہیں، اور عام طور پہ فورن آفس والے جو ہیں وہ سپیس دیتے ہیں ISI اور آرمی ہیڈ کوارٹر کو۔ اسپیسیفکس پہ آتے ہیں۔ اب دیکھیے امریکہ سے ہمارے تعلقات جو ہیں وہ مسلسل زوال کی طرف ہی جا رہے ہیں، یعنی جو اسامہ بن لادن کے 1 سال ہوئے ہیں ایبٹ آباد سے جو ان کو قتل کیا گیا، اس کے بعد سے لے کے اب تک ایک، بلکہ اس سے بھی پہلے اگر آپ لے ریمنڈ ڈیوس سے دیکھ لینا اب، تو یہ معاملہ جو ہے نیچے سے نیچے ہی جاتا رہا۔ اب یہ جو سرالہ انسیڈنٹ ہوا نومبر میں، اس کے بعد ہم نے شرط رکھی کہ جی نیٹو کے ہم نے سپلائیز بند کر دی، اور کہا کہ جی جب تک امریکہ معافی نہیں مانگتا ہم آپ سے تعلقات جو ہیں وہ استوار نہیں کریں گے۔ اب حال ہی میں گراسمین صاحب تشریف لائے، اب امریکہ بیچ میں معافی مانگنے کو تیار بھی تھا، لیکن جب یہ حال ہی میں افغانستان میں ایک حقانی نیٹ ورک کا کہتے ہیں کہ حملہ ہوا، تو امریکہ نے معافی مانگنے کے فیصلے کو بھی تبدیل کر دیا۔ اب لگتا ہے کہ ہم جو ہیں ہم چاہتے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے بحال ہو، لیکن امریکہ جو ہے وہ کوئی اتنا زیادہ کین ہونے کے باوجود اتنا بھی کین نہیں لگتا کہ وہ ہماری ڈاٹڈ لائن پہ سائن کر دیں۔ لیکن اس کے ساتھ پھر ڈاکٹر صاحب میں یہ بھی اضافہ کروں گا، جو ڈرون اٹیکس ہیں، ڈرون اٹیکس میں ہماری پبلکلی یہ سٹینڈ ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، بہت تبرتڑ ہوئے جا رہے ہیں۔ تو ہم تو لگتا ہے کہ اب امریکہ کے دوست نہیں، بلکہ میں بعض تجزیہ نگاروں کی پڑھتا ہوں رہا، رائے جو ہے وہ تو یہ ہے کہ ہم آہستہ آہستہ ہمیں امریکی کانگریس اور جو ان کی کم از کم جو ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ ہے وہ میں دوست کی بجائے دشمن سمجھتی۔ دیکھیے وقت کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے یہ رجحان بڑھے گا۔ 2014 کے بعد امریکہ کی چوائس آج کی نسبت زیادہ ہو جائے گی۔ امریکہ اس وقت 2 ٹریکس پہ کام کر رہا ہے۔ ایک تو وہ چاہتا یہ ہے کہ ریلیشن شپ پاکستان کے ساتھ چلے، وہ اس کو چلانا چاہتے ہیں۔ پاکستان کی جو مجبوریاں بھی میں ان کا ذکر کر دوں گا۔ دوسری طرف امریکہ نے اب دوسری اسٹریٹجی یہ اڈاپٹ کی ہے کہ وہ ریلیشن شپ اسٹیبلش کیا جائے اس ریجن میں جو پاکستان پہ ڈیپینڈنٹ نہ ہو، اور اس کے لیے جو ابھی اسٹریٹجک ایگریمنٹ ہوا ہے افغانستان سے، وہ آپ دیکھ لیں وہ انڈیپینڈنٹ ہے پاکستان سے، کیونکہ اس میں وہ فورسز کو وڈرا کر کے کم کر دیں گے، اور جو فورسز 10-15 ہزار ہمارا خیال ہے کہ امریکہ کی فورسز یہاں پہ ہوں گی، ایک آدھ بیس وہ رکھیں گے افغانستان کے اندر، کیونکہ افغانستان کی تو ایئر فورس ہے نہیں، اور جو یہ ڈرون ہیں وہ بھی افغانستان سے چلیں گے۔ اس کے لیے سپلائی کے لیے پاکستان پہ دارومدار اس لیے نہیں ہے کہ وہ سپلائی 10-15 ہزار ٹروپس کی سپلائی دوسرے راستے سے، یورپ کے راستے سے یا رشیا کے راستے سے، ازبکستان کے راستے سے، ازبکستان، وہی جو یورپ، رشیا ازبکستان کا راستہ ہے، اس سے وہ ہو سکتی ہے۔ دوسرا اس کا ڈائمنشن یہ ہے کہ اسی طرح کا اسٹریٹجک کوآپریشن کا ایگریمنٹ انڈیا کے ساتھ ہوا ہے، یعنی انڈیا کے ساتھ یہ ہوگا کہ جو وہاں کا ریکنسٹرکشن کا ورک ہے اس میں بنیادی رول انڈیا پلے کرے گا، اور اس سے انڈیا کی پریزنس افغانستان کی اکنامک اور سوشل لائف میں بڑھے گی۔ اور پاکستان کے لیے جو سوچنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس نے ریلیونٹ رہنا ہے اس دنیا کے اندر، خصوصاً اس علاقے کے حالات کے بارے میں، تو پاکستان کے لیے ضروری ہے کہ ان ایشوز کو ایڈریس ڈاکٹر صاحب ایک بریک کی طرف چلتے ہیں، اس کے بعد آپ سے بات ہوگی۔ ناظرین بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ ہماری حکومت تو ویسے بھی انڈر پریشر ہے سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے بعد، اور الیکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ اب یہ تو بیچ میں رہ گئے ہیں، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں، بحثیت پارٹی تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بڑا فرم اور کلیئر سٹانس لینا چاہیے۔